آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، پیارے دوستوں، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو بیسٹ سکن وائرننگ اور گلوئنگ ریمیڈی آپ کے ساتھ بتائیں گے۔ اگر آپ اس ریمیڈی کو استعمال کریں، اگر آپ اس ٹوٹکے کو استعمال کریں تو آپ کی جو سکن وائرننگ ہے اس میں اضافہ ہوگا، سکن کی وائرننگ ہے اس میں بہترین حد تک اضافہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سکن ہے وہ گلو کرے گی، یعنی آپ کا چہرہ جو ہے وہ گلو کرے گا، چہرے کی چمک قائم ہوگی، چہرہ آپ کا جو ہے اس میں ایک قدرتی نکھار پیدا ہوگا۔ ناظرین، اس ریمیڈی کو استعمال کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، انتہائی آسان ریمیڈی ہے اور آپ اسے بآسانی بنا کر گھر پر ہی بآسانی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس ریمیڈی کو جب آپ استعمال کریں گے تو پہلے ہی دن 20 منٹ میں آپ کو واضح رزلٹ نظر آئے گا۔ ناظرین، پہلے ہی دن آپ اس کو اگر استعمال کریں گے جب، تو تبھی آپ کو واضح فرق دکھائی دے گا۔ اگر آپ کہیں بھی کسی پارٹی وغیرہ میں جانا چاہتے ہیں، کدھر بھی کہیں بھی جانے کا آپ کا ارادہ ہے، کسی برتھ ڈے پارٹی میں یا کسی بھی فنکشن وغیرہ میں آپ نے جانا ہے، تو جانے سے پہلے اگر آپ اس ریمیڈی کو لگا لیں تو اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی جو سکن ہے نا، ایک تو اس کی وائرننگ میں اضافہ ہوگا، دوسرا سکن آپ کی گلو کرے گی، تو آپ کو جو ہے یعنی آپ کے چہرے پر ایک رونق آ جائے گی۔ انتہائی آسان ریمیڈی ہے اور آپ کا جو ہے وقت بچانے والی ریمیڈی ہے، بہت ہی انتہائی مختصر سی ریمیڈی ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ریمیڈی کیا ہے اور اس کے اجزاء کیا ہیں۔ ناظرین، اس ریمیڈی کے اجزاء دو اجزاء ہیں۔ ایک، ہم ایک چمچ بلائی لیں گے، یعنی ایک چمچ ہم نے بلائی لی، اور ایک چمچ ہم آٹا لیں گے، گندم کا آٹا۔ دوستو، یہ اس کا ہم ایک چمچ بلائی میں ایک چمچ آٹا ایڈ کر دیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، ہم نے آٹا ایڈ کر دیا ہے۔ تو اس کے بعد اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ یہ کسی حد تک مکس ہو گیا ہے، لیکن اسے ہم مزید تھوڑی دیر مکس کر لیں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے۔ تو فرینڈز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اچھے طریقے سے اچھی طرح مکس ہو گئی ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، بالکل ایک پیسٹ کی مانند بن گیا ہے اور یہ زیادہ گاڑھا پیسٹ نہیں بنا۔ تو آپ نے بالکل ایسے ہی اسے بنا لینا ہے۔ ایک چمچ آپ بلائی لیں گے، بلائی میں آپ ایک چمچ گندم کا آٹا ایڈ کر لیں گے، اور گندم کا آٹا ایڈ کریں گے جب آپ، تو گندم کا جب آپ ایک چمچ آٹا ایڈ کر لیں گے اس میں، یعنی پھر اسے اچھی طریقے سے آپ نے مکس کر لینا ہے، بالکل ایسا ہی یہ پیسٹ بن جائے گا۔ جب یہ پیسٹ بن جائے تو اس پیسٹ کو آپ نے اپنے چہرے پر لگا دینا ہے، اور چہرے پر اور گردن پر اچھی طرح سے لگانے کے بعد آپ 20 منٹ انتظار کریں۔ ناظرین، جب 20 منٹ گزر جائیں تو آپ تازے پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں۔ پہلے ہی دن آپ کو واضح فرق نظر آئے گا، پہلے ہی دن آپ فرق دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، آپ کو عمدہ رزلٹ نظر آئے گا اور بہترین رزلٹ ملے گا۔ ناظرین، اگر آپ اس
ریمیڈی کو، اس ٹوٹکے کو ایک ہفتہ استعمال کر لیں، صرف اور صرف ایک ہفتہ، تو اس سے آپ کی رنگت میں اتنا زیادہ نکھار آئے گا کہ آپ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ اگر آپ اسے ویسے بھی کسی بھی فنکشن میں جانے سے پہلے بھی استعمال کر لیں 20 منٹ کے لیے، تو یہ بھی آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گا، جیسا کہ ہم پہلے ہی آپ کو بتا چکے ہیں۔ ناظرین، اس ٹوٹکے کو ضرور آزمائیے گا، اس ٹوٹکے کو لازمی آزمائیے گا، اور دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیے گا، اور آپ کو کتنا فائدہ ہوا آپ ہمیں بھی بتائیے گا۔ ناظرین، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ